عورت یا کنجی نیانی ہونی عورت یا کنجی گھر ماری ہونی مدینہ جیسا یہ فرمایو جے کرے اللہ دیکھے بھین لگی پی عمری میں بھاپانی بھیڑ کے پالے ہو انہیں جی سنی تربیت کیا ہی پانجی بھین جی خدمت کیا ہی پانجی بھین کے خوش رکھے چلی جائے کے پانجی بھین جی شادی کرائیں جی مجھے بھین سکھی رہے مکھے دعا دے بھائی شادی اکھا پو بھی او بھاپا جی بھیڑا سا ملد ہو رہے ہو اے پہنے بھیڑ جی خدمت کر دو رہے ہو حالانکہ شادی اکھا پو عورت مرسا جی زمین شادی اکھا پو عورت مرسا جی زمین پر بھاو بھی دو رہے ہو پہنے بھیڑا سا ملد ہو رہے ہو پہنے بس آہر بھیڑ جی خدمت کر دو رہے ہو کنے پنجاہ روپے دے نہیں اس کنے پنج سو روپے دے نہیں اس کنے پنج ہزار روپے دے نہیں جے کہیں نگی وسیعتی لگی بھیرا مدینہ میں پرچی بانس انہاں بھیرا کی خدمت کئی بھیرا سوچن ہلو اس نے جے ستر تیہن کئی سنیائی میں جے بچن جے میں جو نہیں دی سلام کر مدینہ جے سانیے کے اے عورت کے کرے کے جی نیانی مکہ جو مشرق کر کے دنیا میں کیوں نہ ہوئی کوئی دیر پوری چل گیا ہے آنے کٹ جا زندہ دی مارو اخبار ہم پڑھے ہیں تذکرے گھر سکے پہنجی ظالمہ پچے دھیوں یا نہیں آنے بری انجی گھر والی امید سب تھی پئی کہ زالہ کی تھی ہی نہ میرے پٹ جن جائے کہ ہاں جے کا اللہ دی مردی جی نہ پٹ جن جائے کہ ہاں جے کا رب جی رہا چکا پٹ نہ جائی تو تو جی سمجھیں گی وہ نہ بچاری کہ لیا نہیں جائی طلاق دی شکل نو تو اللہ نہ آپ کا دلو مات چاہے یعنی چھولتی بڑھے حضور سائیں جو نسل پٹر میں نہ دھیوا نیانے میں آنے سبحان اللہ مدینہ جی سائیں ذات فرزند ننگ رائے پہ اللہ کے پیار تھی سائیں جو سلو نسل نیانے میں آنے سبحان اللہ اللہ اکبر کبیرہ اے مکہ سرسا جنا تھا بری خیرد مسلمانوں مدینہ جی سائیں پٹر جے پاپے جی علی داری بنا ہی کئی جے جی مدینہ جی سائیں مدینہ یہ سائیں فرمائیو جہمو جے امتی کے اللہ سائیں نیانیوں دینیوں انہاں پہنے نیانیوں کی خدمت گئی ان کے سکھو رکھیں انہاں کے خوش رکھیں انہاں جا سہا اخلاق اٹھائیں کی کوشش کے انہاں کے چنگن جائیں پہ انہاں جی شادی کرائیں یہ خوش رہاں مارے دعا کر ان بارے تک جائے مدینہ جے میرا فرمائے نیانی جو بابو مدینہ جو سائیں سائیں کے گھر میں کم کار کرائیں دو ہو اللہ عائشہ سائیں تھی فرمائے مدینہ جو سائیں پہنے بکریے جو کھیو فاطمہ تو زہرہ جنت جے اور تم جی رانی چاہ سبحان اللہ مجھے سونے حسن حسین جی اممہ مجھے سونے علی جی گھر باری فرمائیں دو فاطمہ بزعت منی فاطمہ بزعت منی فاطمہ بزعت منی مدینہ جو میر مائیں دو تو فاطمہ ماں محمد میرے جگر جو ٹکڑو اما فاطمہ سے تھی فرمائے مدینہ جو سائیں ہو جو بابو محمد سے ملنا ہو لسائی ماں دل کو کلایا لسائی اما فاطمہ سائر کی فرمائے مجھو بابو ماں سا ملن آئے ہو جل آئے ہو نا اما فاطمہ سائر کی فرمائے ماں چلھتے پانی پی بچایا
وعملا متقبلا. اللهم ارزقنا توبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين. اللهم ايد الاسلام والمسلمين. اللهم انصر عساكر المسلمين الموحدين المجاهدين في كل مكان. اللهم اهلك الكفرة واليهود والهنود والنصارى والحواريين. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم ودمر ديارهم وزلزل اقدامهم ومزقهم كل ممزق يا اله العالمين يا رب العالمين. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم نذر قلوبنا بالقران وزينه صغيرا كبيرا جناحا كما فعل. يا الله سامي ظاهري مخفي گناہن کے معاف فرما. یا اللہ جن تو نے بارن جلسے جو انتظام کے ان کی خدمت کے قبول فرما. یا اللہ جن تو نے بارن تجھے محبت کے خاطر تجھے پاک محبوب محمد امیر کی محبت کے خاطر یا اللہ تی ڈیوٹی دینی. یا اللہ یا اللہ انہیں تے بھی رحمت نازل فرما. یا اللہ جے کے بھی تجھے بارن ہے تے تجھے محبوب دے محبت کے نسبت جے کرے آیا ہے یا اللہ قیامت میں ان سبنی کے پنجے محبوب کی شفاعت نصیب. یا اللہ قیامت میں پنجے محبوب جو بھاکر نصیب. یا اللہ بے نمازن کے نمازی بنا. یا اللہ بے روزہ تن کے روزے دار بنا. یا اللہ مالن کے زکاتن کے ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما. روزے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب فرما. یا اللہ سبنی کلمے وارن کے ظالمن کے ظلم کا بچا. جابرن کے جبر کا بچا. حاسدن کے حسد کا بچا. سبنی کلمے وارن کے دشمن کے نظر بد کا بچا. یا اللہ سجے جہان میں جاتے جاتے مسلمانن تے ظلم تھی رہوا اتے اتے مظلوم مسلمانن کی مدد فرما. یا اللہ افغانستان کے مجاہدن کی مدد فرما. یا اللہ عراق کے مظلومن کی مدد فرما. لبنان فلسطین کے مسلمانن کی مدد فرما. یا اللہ سجے جہان میں جاتے جاتے مسلمانن تے ظلم تھی رہوا اتے اتے مظلوم مسلمانن کی مدد فرما. یا اللہ دنیا جا جے کے کارا کافر خوش ہیں پیار کی قیادت میں مسلمانن کے ناحق مارے رہیا ہیں انہن ظالمن تے پنجو قہر نازل فرما. یا اللہ اسلام کے دشمنن تے پنجو غضب نازل فرما. یا اللہ بشے بلیئر کے برباد کر. یا اللہ بشے بلیئر کے برباد کر. یا اللہ بشے بلیئر کے چم چم کے برباد کر. یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ اساں دے ملک کے اسلام جو مرکز بڑا. اساں دے ملک کے امن و امان جو مرکز بڑا. یا اللہ اساں دے ملک کے عدالت انصاف جو مرکز بڑا. اساں کے ایمان وارا غیرت وارا ہمت وارا جرأت وارا حکمران عطا فرما. یا اللہ جن کے بیمار ہیں انہاں کے شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا اللہ سبنی بیمارن کے شفا یاب فرما. قرض دارن کے قرض کے معاف فرما. یا اللہ یا اللہ سبنی بانن کے حلال روزی کشادی روزی نصیب فرما. یا اللہ جن کے تجھا بانا بے روزگار ہیں انہاں کے عزت بھرے روزگار عطا فرما. یا اللہ جن کے اولاد نہ ہیں انہاں کے صالح اولاد عطا فرما. یا اللہ جن کی اولاد فرما بردار نہ ہیں انہاں کی اولاد کے فرما بردار بڑا. یا اللہ یا اللہ ان دعا میں جن کے تجھا بانا شریک ہیں یا اللہ تو انہاں سبنی کے سینن کے رازن کے جانے تو انہاں سبنی جو جائز حاجت پوری فرما. انہاں سبنی جو جائز حاجت پوری فرما. انہاں سبنی جو جائز حاجت پوری فرما. یا اللہ یہ جامع مسجد جو بھک میں جلسو تھی رہے ہوا یا اللہ ان مسجد مدرسے کے قیامت تی آباد فرما. یا اللہ ان مسجد مدرسے کے قیامت تی آباد فرما. سجے جہان جی مسجد ان کی حفاظت فرما. سجے جہان جی مدرسن کی حفاظت فرما. سبنی عالمن طالبن کی حفاظت فرما. دین جی خدمت گزارن کی حفاظت فرما. یا اللہ یا اللہ یا اللہ
الله يا رحمن يا رحيم يا حليم يا كريم يا واسع المغفرة يا واسع المغفرة يا واسع المغفرة اسان سبني کے کلمے کی زندگی ہے کلمے تے موت عطا فرما ایمان دی زندگی ہے ایمان تے موت عطا فرما قیامت دے دہاڑے پنجے محبوب دی شفاعت نصیب فرما سائیں سدائیں کریم مٹھے سندھ سکار دوست بچا دلدار عالم سب آباد کریں وصل اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین